والشمس وزهاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بنى والأرض وما دا العلي العزيز الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كنت مولى من كنت مولى من كنت مولى من كنت مولى يا لي مولى لي مولى لي مولى لي من برسي من مرسل دیکھ رہے ہیں منظر کتنوں کا چہرہ اترا ہے لال ولایت سن کر آج خوشی سے جھوم اٹھے بوسر السجاد عليه الصلاة والسلام إن المعرفة وكمال الدين المسلم تركه الكلام فيما لا يغنيه وقله رياءه وحلمه وصبره وحسن خلقه صدق مولانا إمامنا الزين العابدين سيد الساجدين عليه الصلاة والسلام. أولاً دریسی پر برکت پر میمنات پر فضیلت انگام سیود پی دی جب پی مناسبتی کا جو سے یرانویتو سے مولا
امام الزمان ارواحنا الفداء، تمام مراجعين عظام بالاخص مقام معظم الحضري وحضرت آيت الله سيستاني وينتم عاشقان حضرت امام زين العابدين عليه الصلاه والسلام خدمتهن هديه تبريك رسمه رحمت خدا شامل حالسوں انشاءاللہ دن تین ینتی مجالس فرمیوں سے چند نکات بینوان میلاد باسعادت امام زین العابدین سید ساجدین علیہ السلام ینتان بزرگوان خواہران عزیز برادران عزیز خدمت اللہ بیان بے توفیق سو اندو خدا اللہ بلا شکر بیت واقعاً اگر یہ رنگ نمیس درنگ میلاد با سعادت امام زین العابدین سید ساجدین علیہ السلام فی قلع خلاق عالم ذات اقدس الہی فی تس رہا وہ چی رہا وہ رنگ نسیس طرح رہا وسی زسنار نفوت تنگو چینا چخلا مشل دست نارنانز بیر رن مناتے لورا فتا داخر سنو سن زمانا دو چخلا رسی زبان فتا تنو کانٹرول اینو مجاق پا لذا دست نارنانا یم تیل دے حال چی او دست فرینو دے چی رن رسی زبان پلا دست نارنانا کانٹرول مجاق پا فتا تنو سو دے زبان پلا چان فیدے اکمت مدد امام اس دیل اجو پی کسر مولد دے انسان پو دنیا تک زندگی وکن دنیا تک مسلمان شسی دکھن دنیا تک مؤمن شسی دکھن دنیا تک شیعہ شسی دکھن کنی او دے روینو او دے سپرینو او دے تکلم بچسپینو رزاز احنان رانتوں میں اونچس مل لگا تو یعنی چی جو یعنی ریا ریا کاری ادارے کا ضربت آئین چی پاس یہاں نویا لو موزین میں چی باس ضربت آئین چی باز دست ناری ندی طرف دست ناری کنار لکھرد اما یلان و یا دنیا تی نفس اما روز دست ناری ندی این شخص بنا دی هدف پیشی دی نکولا یلان و یا کنار چی دی دیر امام سجا زین العابدین علیه السلاة و السلامی فی اقوی دی منزلت نمقامی تی جد پولا نفس کس امامی کرد سو دی آئی امام زین العابدین سید ساجدین لکرولا لفراس امرت پی امام شاید امام سجاد زین العابدین علیہ السلامی شاید یعنی کا دستان ظلم آن حچہ سے حق دے یعنی مالکہ یعنی جانکہ ظلم ستم لب نظم یعنی صبر بخشا یعنی حق ثابت نظر سچنے دنیا تے عالمی بوشا و کنارا حق بلیو انہیں زرے بس امام زین العابدین علیہ السلامی شاید پی پیام کنے چی پیام بلیو ان کی حق ثابت نظر سچنے دی فتبر امام سجاد علیہ السلامی شاید خود مبارک جنہ اول جامعہ کھولے گا شام نکر برا لحسی رسول یو این حق حق نے وہ ہمیشہ دستا ظلم ستم ہو چاہا یعنی ضرگوی کا دستا ہے جو ظلم فکچا ستم فکچا ہر کا ظلم مشکلات انہوں نے ہو چاہا جانی مشکلات مالی مشکلات ہو چاہا دنیا اللہ صبر کا تو بس یہ حق کو ثابت دستن نیرا حق ہے دوسری بس امام اس کا سر بولے کن عبادت میں ریا ملی شک کن عبادت تم یہ تھوں مرد عبادت میں شک کنی وجود پو کھولن عزت نیری جلالت نیری وحدانیت نیری بزرگی میں نظرت فسر خاتم الانبیاء ناصیاء امام زمان ارواحنا الفدائی جب پر ہم نظر خدایا بیت اس مولا کو امام زمان ارواحنا الفدائی جب پر سمزات و دعان پر ازن ظہور شزد و سیاء اللہ آمین اللہ بچنگ اس وجہ منحکار فرنا مقفی جب پر خاص منتظران کو نشتیان قرار تو ہے اللہ اللہ اندہ عالم اسلام سر ملن کو چہے اللہ اللہ اندہ قلب نازلین امام زمان نچنگ امک رازی کو چہے اللہ اللہ اندہ عالم اسلام سر ملن کو چہے اللہ دشمنان قرآن دشمنان اہل بیت مخصوص امریکہ اسرائیل وحابیت جنایتکار آل سنود آل خلیفہ داعشیت تکفیریت اگر کہ تو قابل ہدایت میں جس نرسہ مزاد تو صحیح روی زمینی شکر نیز تو نابود اسے یا اللہ اللہ اندہ بے اعتباط علیات من مید فغرین اسٹوں سے جو خیاء اللہ بچن اس بچن من احکار من امی تمام اعتباط علیات ان کا ملک ذر اللہ بہتی توفیق شد اسے یا اللہ خدا وندہ نظام مقدس جمہوری اسلام ایران کا گزن دہوات اس نرسہ مزاد تو محفوظ جو خیاء اللہ خدا وندہ تمام مراجعین عظام
بلاخص مقامي معزه مريم هريب شك وهزت ايات الله سيستاني شك وطول عمر شك تبصير زعماني اصوص شك يا الله فلا من تقريف شك في صايات مجم قامك حميشة دائم وقائم للشه يا الله فلا من تعطاك فالبردك لما يلكن دنيا تعفات السماوي والأرض ويشن سمزات اصوص شك يا الله فلا من تغيز هرمان لغي قال اشتكين شك دبصر يا الله ويا مسلمون لحياة وفت شك دبصر يا الله فلا من تغيز رزقار جوانان كن لحلال روزگار شزده و سحیاء اللہ خدا وندہ پاک پروردگارا مہنگا مؤمر چی محمد و آل محمد صدیق رسول سا مزاد مچنگا عمل محمد و آل محمد سا مکتب پل خدمت بیدی توفیق شزده و سحیاء اللہ خدا وندہ حاجت مندات من حاجات لیر سا مزاد بی حق امام زن العابدین دعان پر روا و سحیاء اللہ خدا یا امین امینات من چی حاجات سا مزاد پر روا و سحیاء اللہ خدا وندہ غی دنیا تر یفن اموات کن لغریف رحمت شزده و سحیاء اللہ یعنی رحمت یبن مزید رحمت کو چوہے یا اللہ نحوظ باللہ نستجور باللہ خدا یا اگر کتیر عذاب جسن جہان تیر عذاب نفیوں سے بحق امام ذو العابدین کھونگا میں فریاتی تھنے کھونگا مالا جنت نصیب بسر یا اللہ خدا یا پاک پروردگار میں گا میں عاقبت تو خیر کے تمام کو چوہے یا اللہ خدا وندہ میں گا مشی وقت میں محمد آل محمد نے چی فریاتی کے تھنے کلمہ لا الہ الا اللہ میں چنگا میں زبان کا جاری سنگ سے میں پہنے چی قبض روح میں بسر یا اللہ بجودکا و کرمکا یا اکرم الاکرمین برحمتک یا ارحم الرحمین